يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: اللهم صل على سيدنا حبيبنا شفيعنا مولانا محمد وبارك وسلم. بين وشاء محمد أبو الكلام ابن داؤد عالم صاحب اللہ کے حکم سے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم شریعت مطہرہ کے مطابق جناب مظاہر حسین صاحب کی دختر نیک اختر حمیہانی سلمہ کے ساتھ مہر فاطمی کے عوض محمد عارفین کی وکالت سے محمد شمساد صاحب اور محمد فاروق صاحب ان دونوں حضرات کی گواہی سے اور میں اپنی نیابت میں امیہانی کو آپ کے نکاح میں دیتا ہوں، یعنی آپ کا نکاح باندھتا ہوں، جوڑا کرتا ہوں. کیا آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا. خدا کے حکم سے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مطہرہ کے مطابق جناب مظاہر حسین صاحب کی دختر نیک اختر امیہانی سلمہ کے ساتھ آپ کا نکاح میرے فاطمی کے عوض محمد عارفین کی وکالت سے محمد شمساد صاحب اور محمد فاروق صاحب ان دونوں حضرات کے گواہی سے اور میں اپنی نیابت میں آپ کا نکاح کرتا ہوں، آپ کا جوڑا باندھتا ہوں، امی ہانی کو آپ کے نکاح میں دیتا ہوں. کیا آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول. بارک اللہ جمع بینکم فی الخیر. پین ہے الحمد لله رب العالمين أحد خلقه ورزا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته اللهم لا أحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك اللهم صل على سيدنا حبيبنا شفيعنا مولانا محمد مبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الصراط ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہمارے سیئات کو حسنات سے مبدل فرما، يا الله رات کے کیے ہوئے گناہوں کو معاف فرما، دن کے کیے ہوئے گناہوں کو معاف فرما، چھوٹے گناہوں کو معاف فرما، بڑوں کو
بڑے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرما، برے اعمال سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ اس وقت جو نکاح ہوا ہے نکاح خانی ہوئی ہے، اے اللہ اس کو تو بے حد قبول فرما، یا اللہ بے حد قبول فرما، یا اللہ بے حد قبول فرما، یا اللہ زوجین کے اندر محبت اتفاق نصیب فرما، یا اللہ محبت اتفاق نصیب فرما، یا اللہ ایسی محبت ادا فرما جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت سارا کو عطا فرمایا تھا، یا اللہ ایسی محبت عطا فرما جسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ اور دیگر ازواج مطہرات کے ساتھ تم نے عطا فرمایا تھا، یا اللہ دونوں خاندانوں کے اندر محبت اتفاق نصیب فرما، یا اللہ دونوں خاندانوں کے اندر محبت اتفاق نصیب فرما، ناراضگی سے حفاظت فرما، یا اللہ دشمنیوں سے حفاظت فرما، یا اللہ سرکش سے حفاظت فرما، یا اللہ دونوں خاندانوں کے اندر میل محبت نصیب فرما، اتفاق نصیب فرما، یا اللہ لڑکی کے دادا کا انتقال ہو چکا ہے، اللہ ان کی مغفرت فرما، یا اللہ بھرپور مغفرت فرما، یا اللہ دنیا میں رہتے ہوئے انہوں نے جو نیکیاں کمائی ہیں، جن نیکیاں کی ہیں، اے اللہ ان نیکیوں کے بدلے میں اللہ ان کی مغفرت فرما، یا اللہ ان کے خطاؤں کو، لغزشوں کو، گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ حاضرین مجلس اور پوری دنیا کے اندر جتنے بھی مسلمان مرد و عورت گزر چکے ہیں، اللہ تمام کی مغفرت فرما، یا اللہ تمام کی مغفرت فرما، بال بال کی مغفرت فرما، یا اللہ قبر کو نور سے منور فرما، یا اللہ قبر کو نور سے منور فرما، اللہ تمام کے خطاؤں کو، لغزشوں کو، گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ جن کی مغفرت ہو چکی ہے اللہ اعلی علیین میں جگہ عطا فرما، یا اللہ تمام مسلمانوں کو قرآن و حدیث کی روشنی میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، ایک ایک سنت کو اپنانے کی توفیق عطا فرما، اللہ ایک ایک سنت کو اپنانے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ایک ایک سنت کو اپنا کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کی لائن سے جتنی بھی دعائیں مانگی ہیں اللہ ہم سب کا اس میں حصہ نصیب فرما، یا اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی شرور فتن سے پناہ چاہیے، یا اللہ ہم سب کے اور پورے امت مسلمہ کی حفاظت فرما، یا اللہ جو کچھ مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، یا اللہ جو کچھ مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما، یا اللہ ان دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں قبول فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على خير خلق محمد واله وصحابه وازواجه وذرياته واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. دستخط کرے، دستخط ہو گیا، سب زدین بھائی دادا.